Grace Production, an Islamic network. For more updates, subscribe and press the bell icon. Kaha Nabi ne Hussain har dam hamari nazron mein shaan rakhna جو تم نے ہم کو زبان دی ہے جو تم نے ہم کو زبان دی ہے تو پھر وہ پاسے زبان رکھنا کہا نبی نے حسین ہر دم جو وقت آئے حسین تجھ پر عطا میں کوئی کمی نہ کرنا جو وقت آئے حسین تجھ پر عطا میں کوئی کمی نہ کرنا گھر میں رکھنا چھپا کے اصغر نہ پاس اکبر جوان رکھنا کہا نبی نے حسین ہر دم وہ نانا تیرا حسین تجھ سے ہے کہنے آیا یہ کربلا میں نانا تیرا نانا نانا وہ نانا تیرا حسین کربلا میں ہے دین میرا میری شریعت حوالے تیرے دھیان رکھنا حسین ہر دم سنوں گایا کر تیری تلاوت قرآن پڑھنا تو ایسے پڑھنا سنوں گا کر تیری تلاوت قرآن پڑھنا تو
سے پڑھنا، سن گیا کہ تیری تلاوت قرآن پڑھنا، تو ایسے پڑھنا کہ چاہے سر بھی جدا ہو تن سے، زباں پہ پھر بھی قرآن رکھنا، کہا نبی نے حسین ہر دم ہماری نظروں میں شان رکھنا، کہا نبی نے حسین ہر دم